صدیق اصل میں یہ میرے چھوٹے بھائی مدثر صدیق ہیں، ان کا آئیڈیا تھا چینل شروع کرنے کا. میں جو ہے امی ابو کے لیے کھانے بناتا تھا سنڈے کو اپنی جاب سے آ کے، تو انہوں نے کہا کہ یہی ویڈیوز بنا کے آپ یوٹیوب پہ جو ہے وہ ڈال دیا کریں، تو وہاں سے جو ہے سفر شروع ہوا. تو یہ الحمدللہ جو اتنی بڑی فیملی ہو گئی ہے، یہ اللہ پاک کا کرم ہے، امی ابو کی دعائیں ہیں اور آپ سب کی محبت ہے بس. تو جس کے بھی ماں باپ اپنی اولاد کو جو ہے نا زندہ باد کہہ دیتے ہیں، وہ زندہ باد ہو جاتے ہیں.